बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। जी, उम्मे हानी मॉम को चैनल को देखते रहिए और इसमें अपनी होम रेमेडीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। जी, अब हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। जी, आज का टॉपिक है खून की कमी। जी, मरीज़ में खून की कमी है, ये एक ऐसा जुमला है जो हम डॉक्टर के मुंह से सुनते हैं। खून की कमी हर उम्र में हो सकती है। जिस्म में खून की कमी या एनीमिया दर हकीकत जिस्म में रेड सेल की कमी को कहा जाता है। ये सेल जिस्म में ऑक्सीजन की फरहमी का काम करते हैं। अगर जिस्म में आयरन की कमी हो तो रेड सेल की तादाद घटना शुरू हो जाती है। इसे उर्फ़ आम में हम खून की कमी कहा जाता है। खून की कमी की बड़ी वजह फौलाद की कमी है। अगर जिस्म को मतलूबा फौलाद ना मिले तो खून के सुर्ख कलियों में पाए जाने वाले हीमोग्लोबिन को पैदा नहीं करता। इस अंसर की वजह से हमारा खून का रंग सुर्ख होता है। हीमोग्लोबिन जिस्म की बाफ्तों तक ऑक्सीजन को लेकर जाता है। अगर जिस्म में इसकी कमी हो जाए, हीमोग्लोबिन की मुनासिब मिकदार हमारे जिस्म को ना मिले और इसकी कमी वाक़ई हो जाए तो ऑक्सीजन जिस्म के बाकी हिस्सों तक पहुंच नहीं पाती। फिर हमारे जिस्म में काम करने में दुश्वारी पैदा होती है, शदीद थकावट होती है, सीने में दर्द होता है, दिल की धड़कन में तेज़ी वाक़ई होती है, सर्द होता है, उसमें चक्कर आना, ज़ुबान पर सूजन का हो जाना, जिल्द का पीला हो जाना, हाथ पाँव का ठंडा हो जाना, ये तमाम मसाइल का सामना करना पड़ता है। अनीमिया का शिकार बच्चों को भूख बहुत कम लगती है और उनका ऐसी चीज़ें खाने को दिल करता है जो खाने की नहीं होती। जैसे बर्फ़ खाते हैं वो बच्चे और ज़्यादा मीठी खुराक पसंद करते हैं। इसकी बड़ी वजह गैर मतवाज़न ग़ज़ा और गैर मतवाज़न ग़ज़ा नाकाफ़ी खुराक है। अनीमिया की वजह से 3 संगीन बीमारियां जन्म लेती हैं। नंबर 1 दिल की बीमारी, नंबर 2 दौरान हमल पेचीदगी होती है, नंबर 3 नशोनुमा में कमी वाक़ई होती है। ये 3 ऐसी बीमारियां हैं जो बहुत कॉमन हैं और बड़ी बीमारियां हैं जो अनीमिया की ही वजह से जन्म लेती हैं। आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि हीमोग्लोबिन की कमी से बचने के लिए आयरन की चीज़ों का हमें ज़्यादा इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। अब वो कौन सी ग़िज़ाएँ हैं जिनको अपनी खुराक का हिस्सा बनाकर हम आसानी से जिस्म में खून की कमी को पूरा कर सकते हैं? जी, अनार जो है वो खून की किल्लत को दूर करने का बेहतरीन ज़रिया है। इसमें चिकनाई, कार्बोहाइड्रेट, पोटाशियम, मैग्नीशियम, तांबा, आयरन, सल्फर, फास्फोरस और मुख्तलिफ विटामिन ख़ुसूसन विटामिन सी बहुत बड़ी मिकदार में पाया जाता है। इन तमाम खूबियों के साथ अनार को हीमोग्लोबिन की सतह को बढ़ाने का ज़रिया समझा जाता है। विटामिन सी की मौजूदगी आयरन की मिकदार को बढ़ाता है। 100 ग्राम अनार में 83 कैलोरीज होती हैं, जिसकी वजह से इंसान दिन भर चुस्त और तवाना रहता है। अब आया है चुकंदर के बेशुमार फ़ायदे हैं, इनसे इनकार नहीं किया जा सकता। ये फाइबर, आयरन, फोलिक एसिड, पोटाशियम की भारी मिकदार से भरपूर होता है। इसलिए चुकंदर को हीमोग्लोबिन की सतह को बढ़ाने का बेहतरीन ज़रिया करार दिया है। चुकंदर को जूस बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये सेहत बख्श सब्ज़ी है। इसकी वजह से बीमारियों से निजात देने में बहुत सी बीमारियों से हम निजात हासिल कर सकते हैं। चुकंदर जिस्म में आयरन की कमी को पूरा करता है, जिससे जिस्म के सुर्ख खलियों की मरम्मत होती है। जी, टमाटर आयरन से भरपूर होने के साथ साथ जिस्म को विटामिन सी भी फराहम करता है, जो आयरन में जज़्ब करने में मददगार साबित होता है, जिससे जिस्म में खून बनने का अमल तेज़ हो जाता है। वाटरमेलन यानी कि तरबूज का ज़्यादा हिस्सा पानी पर मुश्तमिल होता है। इसमें मिनरल्स, विटामिन काफ़ी मिकदार में पाए जाते हैं। ख़ास तौर पर 90% इसमें पानी मौजूद होता है और 10% आयरन, फौलाद, कैल्शियम, फास्फोरस और निशास्ता और ग़िज़ाई अज़्ज़ा पाए जाते हैं। ये पानी की कमी को दूर करने का बेहतरीन ज़रिया है और
یہ تو ہماری پانی کی کمی کو پورا کرتا ہی ہے، مگر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ ہمارے ریڈ سیلز یا ہیموگلوبن کو بھی بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ہری سبزیاں، جی ہری سبزیاں دیکھنے میں تو آنکھوں کو بہت دلکش اور تازگی بخشتی ہیں، وہیں ان کا استعمال جسم میں خون کی کمی کو پورا کرنے کا باعث بنتا ہے۔ پالک جو ہے وہ فوری خون بنانے والی سبزی ہے۔ اگر اس کا ضروری حصہ اگر ہم اس کو اپنی خوراک میں روزانہ کا ضروری حصہ بنا لیں تو یہ ہماری خون کی کمی کو پورا کر سکتا ہے۔ روزانہ 1 پلیٹ ہری سبزیوں کی سلاد کھانے سے ہم آسانی کے ساتھ خون کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پالک کا جوس صحت کے لیے بہت زیادہ مفید ہوتا ہے۔ دالیں، جی غذائیت سے بھرپور ہوتی ہیں، وٹامن، منرلز، آئرن، میگنیشیم وافر مقدار میں پایا جاتا ہے۔ غذائیت سے بھرپور ہوتی ہیں، فائبر اور خون کی کمی کو دور کرنے کے ساتھ کولیسٹرول کا لیول مناسب مقدار میں رکھتی ہیں۔ اگر کولیسٹرول بڑھ جائے تو نالیوں کو بلاک کر دیتا ہے اور دل کو خون کی سپلائی بند ہو جاتی ہے اور ہارٹ اٹیک کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ دالوں میں فائبر بہت زیادہ موجود ہوتا ہے، اس لیے یہ ہمارے کولیسٹرول لیول کو برقرار رکھتا ہے۔ جی کشمش آئرن سے بھرپور میوہ ہے اور خون کی کمی کو دور کرنے کے لیے ایک اللہ نے ہمارے لیے بہت بڑی نعمت زمین پر اتاری ہے، کمی کو دور کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ کشمش دلیا، دہی، کسی بھی میٹھی چیز میں شامل کر کے کھایا جا سکتا ہے۔ ویسے بھی کھانا منہ کا ذائقہ بہتر کرتا ہے اگر 10 عدد روزانہ استعمال کی جائیں تو اس سے جسم میں خون کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ قبض کی شکایت کو دور کر دیتا ہے، لیکن شوگر کے مریضوں کو زیادہ کھانے سے پرہیز کرنا چاہیے یا ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کرنا چاہیے۔ کلیجی، یہ آئرن کی بھرپور مقدار میں پائی جاتی ہے، یہ جسم میں خون کی کمی کو آسانی سے پورا کرتی ہے۔ اگر ہفتے میں 1 بار اس کا استعمال زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ تمام حیوانی بافتوں میں بہت تھوڑی مقدار میں تانبا موجود ہوتا ہے۔ اسی طرح کلیجی میں تانبے کی موجودگی انسانی جسم میں میٹابولزم کو سپورٹ کرتی ہے۔ ہم اپنی روزمرہ کی غذا میں 0.9 ملی گرام تانبا حاصل کرتے ہیں اور ہم کلیجی کا استعمال اگر کرتے ہیں تو 12 ملی گرام یہ ہماری ضرورت پوری کر سکتا ہے۔ لیکن کلیجی ہمیشہ تازہ اور صحت مند جانور کی استعمال کرنی چاہیے۔ جی خشک خوبانی، خون کی کمی سے بچانے کے لیے خشک خوبانی جسم میں آئرن اور وٹامن سی کے ساتھ ساتھ فائبر بھی اس میں موجود ہوتا ہے جو قبض سے بھی ہم کو محفوظ رکھتی ہے۔ شہتوت اگر آپ نے نہیں کھایا تو ضرور کھائیے، یہ آئرن سے بھرپور پھل ہے جس میں پروٹین کی تعداد زیادہ ہوتی ہے جو ہیموگلوبن کی سطح کو بڑھانے میں مدد دیتی ہے۔ کھجور، بے وقت کھانے کی عادت کو قابو پانے کے لیے کھجور بہت مددگار ہے، یہ آئرن کی سطح کو بڑھاتی ہے، اس کے حوالے سے شوگر کے مریض بہت احتیاط کریں۔ آلو بخارا، فائبر سے بھرپور پھل ہے، قبض کا مؤثر علاج ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں آئرن موجود ہوتا ہے، ہیموگلوبن کی مقدار کو بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ چنے، ناشتے میں چنے تو بہت مزے کے لگتے ہیں، یہ ہمارے غذائیت کے ساتھ ساتھ پروٹین اور آئرن سے بھرپور ہوتے ہیں جو ہیموگلوبن کو بہتر کرتے ہیں۔ ایگ یعنی کہ انڈے آئرن کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے، اس کے بڑے انڈے میں 1 ملی گرام آئرن ہوتا ہے، اسی طرح ایک انڈا کھانے سے خون کی کمی دور کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ گڑ آئرن کی بہترین ذریعہ ہے، اس خوبی کے باعث اس کا رنگ ڈارک براؤن کلر کا ہوتا ہے، شوگر کے مریض اس کو کھانے سے ذرا پرہیز کریں۔ اگر ان غذاؤں کو اعتدال کے ساتھ استعمال کر لیں تو خون کی کمی چند دنوں میں
خون کی کمی کو چند دنوں میں ہم پورا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خون کی کمی کے مریضوں کو خاص طور پر اپنا خیال رکھنا چاہیے اور خاص طور پر صبح کی تازہ ہوا میں گہرے گہرے سانس لینے چاہیے تاکہ ان کے اندر آکسیجن کی کمی پوری ہو۔ جب آکسیجن کی کمی پوری ہوگی تو آپ جو ہے وہ خون کو بہتر طور پر جذب کر سکیں گے اور آپ میں بہتر طور پر خون بنانے والی خلیہ اپنا کام کر سکیں گے۔ اگر انیمیا کے مریضوں میں اگر ان سب چیزوں سے کوئی افاقہ نہ ہو تو وہ اپنے مولد سے رجوع کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔